إنما يخشى الله من عباده العلماء. جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام پوری دنیا آپ کو دیکھیں گے اس میڈیا کے حوالے سے الحمدللہ آج چار چار میڈیا آپ کے اس گاؤں کے اندر جو ہے تشریف فرما ہے ایک آزمی میڈیا ہے جو اعظم گڑھ سے چل کر آپ کے اس گاؤں کے اندر تشریف لائی ہے پہلی بار اور اس کے علاوہ ایک جو ہے میسج میڈیا ہے جو بھی وہ بھی اعظم گڑھ سے چل کر آپ کے اس علاقے کے اندر تشریف لائی ہے میں ان حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور اس کے علاوہ جو ہندوستان کی بہت ہی مشہور و معروف میڈیا ہے مشاعرہ میڈیا اس کے جس ذمہ دار ہیں جناب مجیب صاحب مجیب خان صاحب وہ بھی تشریف لائے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے بڑے بھائی جناب عرفان صاحب جو اے ون میڈیا سے تشریف لائے ہیں جو اعظم گڑھ سے یہ بھی تشریف لائے ہیں آپ حضرات ماشاءاللہ دیکھیں بھائی نبی کے دیوانے کس طرح ہیں آپ حضرات سے میں گزارش کرتا ہوں کہ یہ کمیٹی کے نوجوانوں کی محنت ہے جو آج کا اس پروگرام عمل میں آیا ہے ورنہ جو ہے انہیں شاید کمیٹی والوں کے بارے میں جناب فرحان دل مالیگاوی نے کیا ہی اچھے انداز میں کہا تھا وہ کرے دولت کی خواہش جس کو دولت چاہیے وہ کرے دولت کی خواہش جس کو دولت چاہیے مصطفیٰ کے چاہنے والوں کو جنت چاہیے مصطفیٰ کے چاہنے والوں کو جنت چاہیے اور نعت کی محفل سجانا عاشقوں کا کام ہے نعت کی محفل سجانا عاشقوں کا کام ہے نعت کی محفل سجانے کو بھی قسمت چاہیے اور شاید انہی بچوں کے بارے میں جناب حضرت مولانا فیضی مظاہری نے علیہ الرحمہ نے کیا ہی اچھے انداز میں کہا تھا خلاف حلال ہوتے ہوئے بھی حرام ہو جائے کچھ نام ہیں جن کی محنتوں سے یہ پروگرام عمل میں آیا ہے ابھی نام آئے ہیں آج کے اس پروگرام کے صدر کمیٹی محمد فیضان انصاری صاحب اور نائب کمیٹی کے جو صدر ہیں جناب امتیاز الحق صاحب نیاز الحق صاحب رشید بھائی سعید صاحب گڈو انصاری صاحب احرار الحق صاحب حافظ ببلو صاحب فیروز الدین فراز الدین صاحب حافظ اسحاق صاحب حافظ اعجاز صاحب تاج الدین صاحب اقلیم صاحب اور بچن پردھان ان تمام اور دیگر جو ہے نوجوانوں کی قربانیوں سے آج کا اس عظیم الشان پروگرام عمل میں آیا آپ سبھی حضرات سے گزارش ہے کہ آپ تمام حضرات ان بچوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان سب سے اسی طرح دین کا کام اور لیتا رہے اب بلا کسی تاخیر کے میں اس عالم دین تک پہنچنے کی جسارت کر رہا ہوں جس کے بارے میں کیا کہا جائے بس میں اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ تعارف کے تمام جملے جہاں جا کر چھوٹے پڑ جایا کرتے ہیں تب اس شخصیت کا نام نامی اس میں گرامی نہایت ادب و احترام کے ساتھ لیا جاتا ہے جس سے میری مراد حضرت مولانا آدم مصطفیٰ صاحب فیروز آباد دامت برکاتہم لالیہ ہے میں نشار کے ساتھ میں دعوت دیتا ہوں کیا نہیں ملتا خدا سے لو لگا کر دیکھ لے کیا نہیں ملتا خدا سے لو لگا کر دیکھ لے سامنے خالق کے ہاتھ اپنے اٹھا کر دیکھ لے سامنے خالق کے اپنے ہاتھ اٹھا کر دیکھ لے رنجش بغض و عداوت خود بخود مٹ جائیں گی رنجش بغض و عداوت خود بخود مٹ جائیں گی بڑھ کے غیروں کو بھی سینے سے لگا کر دیکھ لے اپنی طاقت اور کثرت پہ جو بھی اتراتے ہیں لوگ اپنی طاقت اور کثرت پر جو بھی اتراتے ہیں لوگ ان سے کہہ دو 313 کا لشکر دیکھ لے ان سے کہہ دو 313 کا لشکر دیکھ لے ان اشعار کے ساتھ میں آج کے عظیم الشان پروگرام کے مقرر خصوصی حضرت والا کا میں اپنی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور کمیٹی کی طرف سے کہ حضرت والا نے اپنے قیمتی وقت نکال کر ایک چھوٹی سی دعوت پر آپ تشریف لائے اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت حضرت والا کی عمر میں علم میں خوب خوب برکتیں پیدا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی رفع السماوات بغیر عمد ترونها وألقى فی الارض رواسی ان تمید بکم وجعل فیها فجاجا سبلا لعلکم تهتدون ونشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس
وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: طوبى لعبد جعله الله مفتاحا للخير ومغلاقا للشر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قبل قدر قبل احترام حضرات علماء کرام، اور بہت ہی قابل قدر میرے بھائیو دوستو عزیزو بزرگو، دنیا میں ہم اور آپ اپنے اختیار سے نہیں آئے، اللہ نے چاہا تو آگئے اور جب چاہا تب آئے، اور نہ دنیا سے اپنے اختیار سے جائیں گے، جب اللہ چاہے گا تب دنیا سے جائیں گے. تو اب نہ آنے پر اختیار نہ جانے پر اختیار، بیچ کی یہ زندگی ملی ہے، کتنی ہے یہ کوئی نہیں جانتا، کب زندگی کا یہ چراغ گل ہو جائے گا کسی کو خبر نہیں. اس لیے جو تھوڑی سی زندگی ملی ہے، اس زندگی میں اس بات پر غور کرنا کہ جو ذات مجھے دنیا میں لائی ہے وہ مجھے کیوں دنیا میں لائی، میرا وجود دنیا میں کیوں ہے، میں کیوں دنیا میں آیا ہوں، کیا کھانے کمانے مر جانے کے لیے آیا ہوں، یا میرے دنیا میں آنے کا کوئی اور مقصد ہے، کسی اور مقصد کے تحت مجھے بھیجا گیا ہے اور میں جاؤں گا تو کیا صرف اس طرح کہ جا کر مٹی میں مل جاؤں گا اور میرا وجود ختم ہو جائے گا، اس کے بعد میری زندگی کا کوئی حساب و کتاب نہیں ہے، یا اس زندگی کے بعد کوئی اور زندگی ہے جہاں میرا حساب و کتاب ہونا ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک شخص آیا اور اس نے راستے سے ایک پرانی بوسیدہ ہڈی اٹھا لی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر اس ہڈی کو اس نے یوں کر کے مسلا تو وہ مٹی بن کر اڑنے لگی. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ، کہ اس کو کون زندہ کرے گا، یہ جو چورا چورا ہو گئی اور ہوا میں اڑنے لگی اسے کون زندہ کرے گا. تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دیا: قل یحییھا الذی انشأھا اول مرہ، کہیے کہ وہی زندہ کرے گا جس نے پہلی مرتبہ زندہ کیا تھا، جب تمہارا کوئی سیمپل نہیں تھا، جب تمہارا کوئی وجود نہیں تھا، تمہارا کوئی ڈھانچہ نہیں تھا، تمہاری کوئی تصویر نہیں تھی، تمہاری کوئی شکل و صورت نہیں تھی، اس وقت جس ذات نے تمہیں وجود بخشا تھا وہی ذات پھر دوبارہ تم کو وجود بخشے گی. قل یحییھا الذی انشأھا اول مرہ وہو بکل خلق علیم، اور وہ تمام مخلوقات کے پیدا کرنے کا علم رکھتا ہے، جانتا ہے کہ کیسے وجود میں لائی جائے گی. تو ہم صرف آئے کھانے کمانے مر جانے کے لیے تو یہ کام تو جانوروں سے ہو رہا تھا،
اور بہت ساری مخلوقات ہیں جو اس کام کو کر رہی ہیں، دنیا میں آئیں اور اپنی زندگی گزاری، کھایا پیا، بچوں کو پالا اور دنیا سے چلے گئے. اگر صرف یہی مقصد ہوتا تو انسانوں کو وجود نہ بخشا جاتا. ہم انسانوں کو وجود کسی مقصد کے تحت بخشا گیا ہے، اور وہ مقصد کیا ہے؟ وہ مقصد قرآن نے بیان کیا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ ہم نے تمہیں عبادت کے مقصد سے پیدا کیا، کہ تم دنیا میں عبادت کے لیے آئے. تو اب گویا ہر انسان دنیا میں عبادت کے لیے بھیجا گیا ہے، اور یہ عبادت کب کرے گا؟ جب اپنے معبود کو جانے گا، جب اپنے معبود کو پہچانے گا کہ مجھے عبادت کس کی کرنی. پھر یہ عبادت کب کرے گا؟ جب یہ عبادت کا طریقہ جانے گا کہ مجھے عبادت کیسے کرنی. تو عبادت کے لیے معبود کا جاننا ضروری، اور عبادت کے لیے عبادت کے طریقے کا جاننا ضروری. تو عبادت کے کرنے کے لیے معبود کو پہچاننا، تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور آپ سے پہلے جتنے انبیاء آئے ان سب نے امت کو معبود کا تعارف کرایا کہ تمہارا معبود کون ہے، اور وہ تمہارا معبود کیوں ہے، اس کا تعارف کرایا تاکہ انسانیت اپنے پیدا کرنے والے کو جانے، اور جان کر پھر اس کی عبادت کرے. اس وجہ سے اللہ کا تعارف کرایا گیا، الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، تمہارے لیے پوجے جانے کے لائق ذات، عبادت کیے جانے کے لائق ذات سوائے اللہ کے کوئی نہیں، تنہ تنہا وہی معبود ہے، عبادت کے لائق صرف وہی ہے. قرآن نے اعلان کیا کہ انسانیت کو بتاؤ تمہارے لیے پوجنے جانے کے لائق ذات صرف اللہ کی ہے، اور کیوں اللہ کی ذات عبادت کے لائق؟ اس لیے کہ اس نے تمہیں وجود بخشا ہے، تم کو ایک پانی کے قطرے سے خون میں بدلا، اور اس خون کو پھر گوشت کے لوتھڑے میں بدلا، اور پھر اس گوشت میں ہڈیاں ڈالیں، اور پھر ان ہڈیوں پر گوشت چڑھایا، پھر تمہارے نئے نقش بنائے، پھر تم کو دنیا میں لایا. لَالَكَ سِنٌ تَقْتَعَ، اس طرح دنیا میں لایا کہ تمہارے منہ میں دانت نہیں. وَلَالَكَ يَدٌ تَبْتِش، اس طرح لایا کہ تمہارے ہاتھوں میں پکڑنے کی جان نہیں. وَلَالَكَ رَجْلٌ تَمْشِي، اس طرح لایا کہ تمہارے پیروں میں چلنے کی جان نہیں. اس طرح تم کو دنیا میں لایا، اور تمہارے آنے سے پہلے تمہاری محبت تمہارے ماں باپ کے دل میں ڈالی. جس نے تم کو یہ نئے نقش دیے، تم میں سے ہر ایک کو الگ نئے نقش دیے، ہر ایک کو الگ شکل دی، الگ صورت دی، الگ آواز دی، الگ انداز دیا، الگ سوچ اور سمجھ دی، الگ مزاج دیا، سب کچھ الگ دیا. کتنا الگ دیا؟ اللہ اکبر، کہ ہمارے انگلیوں کے اندر بنی ہوئی لکیروں کو بھی الگ الگ بنایا. کہ دنیا میں جتنے انسان آئے ہیں اور جتنے آئیں گے، ہر انسان کی انگلیوں کی لکیریں الگ الگ، یہ ایک دوسرے سے میچ نہیں کھاتی. دنیا کے تعارف کا اور انٹروڈکشن کا سب سے بڑی علامت انگلیوں کے نشان ہیں، فنگر پرنٹس ہیں، جن سے انسان الگ الگ پہچانا جاتا ہے. تحریر ایک جیسی ہو سکتی ہے، دستخط ایک دوسرے جیسے بنائے جا سکتے ہیں، نام ایک جیسے ہو سکتے ہیں، لیکن انگلیوں کی لکیریں ایک جیسی نہیں ہو سکتی. تو اس رب نے الگ الگ سانچوں میں ڈھالا ہے. یہ اتنے انسان یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، سب کی شکل الگ الگ، سب کا مزاج الگ الگ، سب کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت الگ الگ. وہ رب جس نے مجھے تمہیں بنایا ہے، وہ عبادت کے لائق ذات ہے، اور وہ ایسی ذات ہے جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گی، جو ابتدا سے پاک ہے، جو انتہا سے پاک ہے،
جس کی ابتدا کوئی نہیں، جس کی انتہا کوئی نہیں، کوئی چیز جس سے چھپی ہوئی نہیں، سب کچھ دیکھتا ہے اور سب سے بلند ہے، ایسی ذات عبادت کے لائق ہے۔ وہ ذات جس نے زمین کو فرش بنایا، وہ ذات جس نے آسمان کو چھت بنایا، وہ ذات جس نے روشنی کے لیے سورج کو چمکایا، وہ ذات جو رات کو آرام کے لیے لایا، وہ ذات جس نے زمین سے غلہ اگایا، وہ ذات جو بادلوں سے پانی کے قطرے لایا، وہ ذات جس نے ہواؤں کو چلایا، وہ ذات جس نے گرم ہوا کو ٹھنڈا کیا اور وہ ذات جس نے ٹھنڈی ہوا کو گرم کیا، وہ ذات جو پھلوں کے اندر ذائقوں کو ڈالتا ہے، وہ ذات جو پھولوں کے اندر خوشبوؤں کو ڈالتا ہے، وہ ذات جو اناج کے اندر ذائقے ڈالتا ہے، وہ ذات عبادت کے لائق، وہ ذات پوجے جانے کے لائق ذات ہے۔ اے الہ مع اللہ، کوئی اور ہو تو لا کر دکھاؤ، کوئی اور ہو جو زمین کو فرش بنا دے، کوئی اور ہو جو آسمان کی چھت بنا دے، کوئی اور ہو جو بادلوں سے پانی اتار دے، کوئی اور ہو جو زمین سے غلہ اگا دے، کوئی اور ہو جو پھولوں میں خوشبو ڈال دے، کوئی اور ہو جو پھلوں میں ذائقے ڈال دے، کوئی اور ہو جو موسموں کو بدل دے، کوئی اور ہو جو سورج کی گرمی کو بڑھا دے اور گھٹا دے، ہو کوئی ایسی ذات تو لاؤ اور لا کر دکھاؤ، اور اگر نہیں ہے تو پھر پوجے جانے کے لائق ذات اس اللہ کی ہے جس نے زمین کو فرش بنایا ہے۔ الم نجعل الارض مہادا، تم زمین پر غور نہیں کرتے جس نے زمین کو تمہارے لیے فرش بنا دیا، تم آسمان پر غور نہیں کرتے، والسماء بنیناها بأید وإنا لموسعون، جس نے آسمان کو چھت بنا کر تمہارے اوپر تان دیا، تم بارش کے قطروں پر غور نہیں کرتے، انا سببنا الماء صبا، کہ یہ پانی قطرہ قطرہ کر کے زمین پر آیا اور پھر اس زمین کو سیراب کیا، پھر جہاں چاہا پانی کو ٹھہرا دیا، واسکناہ فی الارض، اور جہاں چاہا زمین کی نسوں سے پانی کو کھینچ لیا، وانا علی ذهاب به لقادرون، کوئی ہے اگر ایسی طاقت جو زمین کی نسوں سے پانی کو کھینچ لے، کوئی ہے ایسی طاقت جو زمین کے اندر پانی کو لے جا کر ٹھہرا دے، کوئی ہے ایسی طاقت جو پانی کے نمک کو بادلوں کے دوش پر کھینچ لے اور پانی کو میٹھا بنا کر بادلوں سے اتار دے، کوئی ہے ایسی طاقت کہ نمکین دریا کو اور میٹھے دریا کو ایک ساتھ ملا کر چلائے اور نمکین پانی کو میٹھے پانی سے نہ ملنے دے، کوئی ہے ایسی طاقت تو لاؤ اور لا کر دکھاؤ، اور اگر نہیں ہے تو پوجے جانے کے لائق ذات اس ایک اللہ کی ہے، تم اس کی پوجا کے لیے دنیا میں بھیجے گئے، اس کا تعارف کرایا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، قرآن تعارف میں اترا کہ وہ اللہ کیسا ہے۔ آج انسانیت کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اس انسانیت کا اپنے رب سے، اپنے معبود سے، اپنے خالق سے، اپنے مالک سے رشتہ ٹوٹ گیا، یہ اپنے پیدا کرنے والے کو بھول گیا ہے، یہ اپنے خالق اور مالک کو بھول گیا ہے، اس نے ساری چیزوں میں وقت لگایا، ساری چیزوں کے لیے اس کے پاس فرصت ہے، ساری چیزوں کے لیے اس کے پاس وقت ہے، اگر وقت نہیں ہے تو اپنے اللہ سے دل لگانے کے لیے وقت نہیں، اپنے اللہ کی عبادت کرنے کے لیے وقت نہیں، اگر اللہ کی یاد اس کے دل میں سمائی ہوتی اور اللہ کی یاد اس کے دل میں بسی ہوتی تو اس جلسے کی ضرورت نہ پڑتی، اس جلسے کی ضرورت نہ پڑتی، جلسے کی ضرورت اسی لیے ہے کہ میں بھی بھول گیا آپ بھی بھول گئے، کہنے والے کو اس لیے بلایا گیا کہ شاید تجھے کہہ کر یاد آ جائے، شاید تجھے بتا کر یاد آ جائے، تو لوگوں کے سامنے بولے تو تیرے دل میں تیرے رب کی بڑائی سما جائے، اور سننے والوں کو اس لیے بلایا گیا کہ شاید سن سن کر اس کان کے رستے سے تیرے رب کی بڑائی تیرے دل میں اتر جائے اور تو اپنے رب کو جان کر اور پہچان کر اس کی عبادت اور اس کی پوجا کرنے والا بن جائے۔ جلسہ اس لیے کروایا گیا، جماعتوں کو اس لیے پھروایا گیا، خانقاہوں کو اس لیے آباد کروایا گیا، مجلسوں کو اس لیے قائم کروایا گیا تاکہ اللہ کی یاد پیدا ہو، تاکہ اللہ کا دھیان پیدا ہو، در در جا کر لوگوں نے دروازے کھٹکھٹائے، لوگوں نے خوش آمدیں کی، لوگوں نے تھوڑیوں میں ہاتھ ڈالا، کیوں؟ کہ یہ انسانیت اپنے پیدا کرنے والے کو بھول گئی،
نام ضرور اس نے عبداللہ اور عبدالرحمن رکھا، نام ضرور اس نے صابر اور صادق رکھا، نام ضرور اس نے عبدالرزاق اور عبدالرحمن رکھا، لیکن یہ رحمان کو بھول گئی، یہ رزاق کو بھول گئی۔ اس کو یاد دلانے کے لیے بار بار مذاکرہ کروایا گیا، بار بار یاد دہانی کرائی گئی، اور یہ بات چونکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی جانتے تھے، اس لیے آخر آخر وقت میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی بات کی فکر تھی کہ اس امت کو میں نے یاد دلایا ہے، اور اس امت کے دل کے اندر اللہ کی یاد میری محنتوں، میری قربانیوں، میرے مجاہدوں سے امت کے دل میں اللہ کی یاد پیدا ہوئی، اب میں جا رہا ہوں، اسے کون یاد دلائے گا، اس کے دل میں کون رب کی یاد کو تازہ کرے گا، اور نئی یاد دلایا، نئی یاد کو تازہ کیا، تو پھر میری امت اپنے رب کو بھول جائے گی۔ اس لیے آخری سوال یہ تھا، میرے رب تو مجھے بلا تو رہا ہے، لیکن میری امت کا کیا ہوگا، لیکن میری امت کا کیا ہوگا، کون اسے یاد دلائے گا، کون اس کے دل میں چنگاری جلائے گا، کون اس کے رب سے تعلق پیدا کرے گا، یہ آخری وقت پر تمنا تھی۔ تب رب نے کہا تھا، نبی جی آپ پریشان نہ ہو، میں آپ کی امت کو تنہا نہیں چھوڑوں، میں تنہا نہیں چھوڑوں گا، میں ایسے لوگ بھیجتا رہوں گا جو انہیں یاد دلاتے رہے، جو آپ کے اور آپ کے رب کے تذکرے کرتے رہیں گے، یاد دہانی کراتے رہیں گے۔ یہ وہ وعدہ تھا اللہ کا اپنے نبی سے کہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے لے کر اور آج تک جتنے آئے، اور جن نے اور جہاں جہاں اور جس جس طرح اللہ کو یاد دلایا، اللہ کی یاد دل میں اتارنے کی کوشش کی، اللہ کا دھیان پیدا کرنے کی کوشش کی، یہ سب کا سب مرہون منت ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کا۔ کیا آپ مانگ کر گئے، منوا کر گئے کہ میری امت کو اللہ کو یاد دلانے والے بھیجتے رہنا، کیوں کہ یہ امت غفلت میں چلی جائے گی، یہ بھول جائے گی۔ ہاں میرے بھائیو، دوستو، عزیزو، بزرگو، تو آج کتنی بڑی تعداد ہے جو رب کو بھول کر زندگی گزار رہی ہے۔ گلا ان کا نہیں ہے، گلا ان کا نہیں ہے جنہوں نے کلمہ نہیں پڑھا، گلا ان کا نہیں ہے جنہوں نے رسالت کا اقرار نہیں کیا، انہوں نے تو پڑھا ہی نہیں تھا، انہوں نے تو رسول مانا ہی نہیں تھا، انہوں نے تو اللہ کی وحدانیت کا اقرار کیا ہی نہیں تھا، گلا تو ان سے ہے جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی دیتے، گلا ان سے ہے جو ایک مسلمان کے گھر میں پیدا ہوئے، گلا ان سے ہے جو اذان کو جانتے ہیں اور پہچانتے ہیں، گلا ان سے ہے جو قرآن کو جانتے ہیں اور پہچانتے ہیں، گلا ان سے ہے جو دین کو جانتے ہیں اور پہچانتے ہیں۔ انہوں نے اللہ کو بھلا دیا، انہوں نے دین کو بھلا دیا، انہوں نے قرآن کو بھلا دیا، اور غفلت والی زندگی پر چل پڑے۔ میرے بھائیو، دوستو، عزیزو، بزرگو، یہ جتنے جلسے، یہ جتنی دعوت کی محنت، یہ جتنی خانقاہیں، یہ جتنے علماء کے بیانات، یہ سب اس لیے ہیں کہ امت کو اللہ کی یاد تازہ ہو جائے، امت کے دل میں اللہ کا دھیان پیدا ہو جائے، اور جب یہ دھیان پیدا ہوگا تب یہ امت اپنے رب کی عبادت کرنے والی بنے گی۔ میرے بھائیو، دوستو، عزیزو، بزرگو، اگر امت کے اندر یہ دھیان زندہ رہتا تو نہ جلسوں کی ضرورت تھی، نہ دعوت کی ضرورت تھی، نہ خانقاہوں کی ضرورت تھی، نہ مجالس کی ضرورت تھی، نہ بزرگان دین کی ضرورت تھی، پھر ہر فرد اللہ کا ولی ہوتا، ہر فرد اللہ سے تعلق رکھنے والا ہوتا، ہر فرد وہ کام کر رہا ہوتا جس کا حکم دیا جاتا، ہر فرد اس کام سے رک رہا ہوتا جس سے اللہ روک دیتا۔ آج امت کا اکثریت طبقہ وہ کام کرنے لگا جسے اللہ نے منع کیا تھا، اور اس کام کو چھوڑ بیٹھا جس کا کرنے کا حکم دیا گیا تھا۔ نماز ضائع ہو گئی، 95% طبقہ، مردوں کا ہو یا عورتوں کا، نماز کو بھولا پڑا ہوا، جبکہ نماز ایک اتنی بڑی دولت تھی جس کے ذریعے سے بندے کا اور بندی کا اپنے اللہ سے تعلق قائم ہوتا ہے، اللہ کے حضور سر جھکانے والا بنتا ہے،
اللہ سے لینے والا بنتا ہے، اپنے مسائل کو حل کرنے والا بنتا ہے۔ ساری انسانیت مسائل سے جوجھ رہی ہے، مسائل سے پریشان ہے، گھریلو مسائل، کاروبار کے مسائل، ملکی مسائل، خاندانی مسائل، کاروباری مسائل۔ کون سی شکل ایسی ہے جن کے مسائل سے آج کی انسانیت اور آج کی امت پریشان نہ ہو، جبکہ اس بنانے والے نے جس نے مجھے تمہیں بنایا تھا، ساری انسانیت کو بنایا تھا، اس نے سارے مسائل کا حل نماز کے ذریعے دیا تھا، امت اس نماز کو چھوڑے ہوئے، اس نماز سے غافل ہے، اور نماز سے مسئلے حل ہوئے۔ صحابہ کی زندگی اٹھا کر دیکھو کہ صحابہ نے کس طرح اپنے مسائل کو نماز سے حل کیا تھا۔ سواری پر جا رہے ہیں اور سواری مر گئی، سواری مر گئی، کہ اب کیا کریں، کہ کوئی مسئلہ نہیں، ابھی دو رکعت نماز پڑھتا ہوں، ابھی مسئلہ حل کراتا ہوں۔ دو رکعت نماز پڑھی، یا اللہ مجھے جانا ہے، یہ سواری مر گئی، جاؤں گا کیسے، سواری زندہ کر دے۔ دو رکعت نماز پڑھی، سواری زندہ ہو گئی۔ سمندر کے کنارے جا کر کھڑے ہوئے، کشتی کوئی نظر نہیں آئی، جانا سمندر کے پار ہے، کیسے جائیں، سمندر میں قدم رکھے تو ڈوب جائیں گے، کیا کریں، کہ پڑھو دو رکعت نماز۔ نماز پڑھی، اور نماز پڑھنے کے بعد ساتھیوں سے کہا، میں نے نماز پڑھ لی، اللہ سے مانگ لیا، اللہ ابھی سمندر کو ہمارے لیے مسخر کرے گا۔ اور پھر اپنے ساتھیوں سے کہا، اپنے گھوڑے ڈال دو، اور جیسے ہی گھوڑے ڈالے، سمندر سڑک بن گیا اور سارے گھوڑے پار لگ گئے۔ بیٹے کا انتقال ہو گیا، سسرال والوں کے تانے کا ڈر تھا کہ ایمان لائی ہو، مکہ چھوڑ کر مدینہ گئی ہو، اپنے معبودوں کو ناراض کیا ہے، اس کی سزا تمہیں ملے گی۔